حضرت امام حسین علیہ السلام بلند تر صلوات بنی مجلس حاضرین مجلس صحت و سلامتی واسطے سارے صلوات سنو میں امام حسین علیہ السلام نال نتیاں کا داغر بادشاہ کی گداگری واسطے حاضر ایڈا کریم تے بے مثال لج پال لازوال ہے حسین جن کی جتی ہے رزق موجود ہے میرا پاک اللہ قدم قدم تے تانی محافظت فرما دے میرا پاک اللہ تانی مجلس آباد تے شاد رکھے ملک مرید عباس قدرار صاحب انہوں نے آل اولاد انہوں نے بیٹے انہوں نے رشتہ دار قیش قبیلا مولا انہوں نے زندہ و سلامت رکھے خصوصا نگلی عباس کی میرا اللہ زندگی دراز فرماوے انہوں نے بالا دی زندگی اللہ دراز فرماوے دعا واسطے میں چڑھا گھرے بانی مجلس بزرگیں تے جناب جب تھوڑی دیر مولا دی حاضری اجازت ہے زاکریت پر صاحب نے مولا دے بہت بڑے بڑے نامور مداخان ملے میں وقت موجود ہیں تمام صاحب آپ صاحب آپ انشاء صاحب وکیل بہت سارے زاکر نوید بھائی علامہ صاحب سارے موجود ہیں انشاء صاحب موجود ہیں ویسے تو یہ جہاں ہے سارا بطول کا ویسے تو یہ جہان ہے سارا سر جی ویسے تو یہ جہان ہے سارا بطول کا پدرار دا عظیم مجمع وحدت کا ہے مشیر اشارہ بطول کا وحدت کا ہے مشیر وحدت کا ہے مشیر اشارہ بطول کا تارا علی کی چھت پہ اترتا ہے عرش سے کتنا چمک رہا ہے ستارہ بطول کا حیدری دنیا میں
ساکری ساکری دی تاریخ ہے اے موضوع کسے لکھے گی اگر کہیں لکھے ہوئے تو میرے پیچھو بڑے مورش ساکر اور بڑے پرانے ملک جا کر تیار سے مولد بڑے پرانے سینئر فریق بنا استاد دو تاکری ہیں جناب سید مشتاق شاہ صاحب جناب بڑے سینئر مولد بدا خان تاکہ میرے بلا جانگے یہ سارے نبی نبی کا شخصیت سینئر بدا خان قصیدہ بھی پڑھ دیں کہ نہ تبھی قصیدہ جلدی پوچھتی ہے بیا بڑے والے سے بھی قصیدہ پڑھ دیا میں ذرا قصیدہ بھی پڑھ دوں گا اور کرے موضوع اے اج تک زاکری دی 200 سال 300 سال تاریخ وچ نہیں پڑھیا گیا میں پڑھدا پیا میں ذرا اے میرا قصیدہ Yeah.
ਸਾਡੇ ਦੀ ਦੋ ਤਿੰਨ ਸੌ ਸਾਲ ਤਾਰੀਖ ਇਹ ਮੌਜੂਦ ਨਹੀਂ ਪੜੇ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਕਈ ਨਹੀਂ ਪੜੀ ਹੁਣ ਸਾਰਾ ਬਦਰਾੜ ਹੈਰਾਨ ਹੈ ਜ਼ਾਕਿਰ ਹੈਰਾਨ ਹੈ ਦੁਲਤ ਹੁਸੈਨ ਅੱਲਾਹ ਰਾਣੇ ਦੁਲਹਨ ਕਾ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਇਹ ਨਾ ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ ਨਹੀਂ ਕਹੇ ਸ਼ੇਰ ਪਿਆ ਪੜਦਾ ਕਿ ਸ਼ਾਦੀ
سچے بابے دارے میں یہ لبنے شیر بنا اور سیر دے قرآن رکھ کے پڑا غلط پڑا شادی اللہ معاف نہ کرے اگر غلط پڑا اگر صحیح پڑا میں نے دلے دیا ہوئے میں نے دھکے نہ بننا ہے جب پنڈال چھوٹی کے چھک کر کے لگے جائے شادی میں لیا پڑتا خوشی ke zarur mein sa
ਸਰਦੇ
صبح انشاءاللہ مجلس 9 بجے شروع ہو سی بمکان